اگلی سٹیج آتی ہے جس میں کہ کینڈی کا جو ہے وہ ایک پائپ نما شیپ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بننا شروع ہوتی ہے، اس کو کھینچتے چلے جاتے ہیں، اور کیونکہ یہ ابھی تک گرم ہوتا ہے اور ابھی بھی بہت گرم ہوتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے سب نے گلوز پہنے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے اس کو اب آہستہ آہستہ اس سٹیج پہ لایا جائے گا کہ جہاں یہ تھوڑا تھوڑا ہارڈ ہو، اور ساتھ ہی اس کی جو شیپ ہم چاہتے ہیں کینڈی کی، جس صورت میں اس کو ہم نکالنا چاہتے ہیں باہر، وہ بنتی چلے جائے۔ اور یہاں تقریباً ابھی ٹیمپریچر جو ہے وہ آدھا ہو چکا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی بہت گرم ہوتا ہے۔ تو بچوں کو پسند آ رہا ہے کہ آپ جو کینڈیز کھاتے ہیں وہ کتنے مشکل طریقے سے ہینڈل ہوتی ہے، کتنے لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں۔